نصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا، حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا، اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا. بجھے چہروں کا زنگ اترا، ستے چہروں پہ نور آیا. حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا. محترم صدر جلسہ اور میرے معزز سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں جس موضوع پر اظہار معافی ضمیر کرنا چاہتا ہوں، وہ ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت داعی امن. سامعین محترم، میں اپنے موضوع سخن کا آغاز سرور کونین، ساق کوثر، شافع محشر، تاجدار مدینہ، عبداللہ کے لخت جگر، آمینہ کے نور نظر، سید البشر، محبوب کبریا، احمد مجتبی، محمد مصطفیٰ، بدر الدجا، شمس الضحیٰ، عرب کے شہزادے محمد الرسول اللہ کے نام نامی اسم گرامی سے کرتا ہوں، کیونکہ خود رب کائنات نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے محبوب، اے میرے لاڈلے پیغمبر، کہ میرا تجھ سے وعدہ ہے کہ زمین کے جس خطے پر، آسمان کے جس کونے پر، ہوا کے جس جھونکے پر، درخت کے جس پتے پر، پانی کے جس قطرے پر، جس انسان کے دل دماغ اور زبان پر تیرا ذکر ہوگا، اس پر میں رحمت کی بارشیں برسا دوں گا. حاضرین محترم، خالق کائنات خود بھی رحمت ہے اور آپ کے عظیم محبوب بھی امن و سلامتی میں کامل ہے، بلکہ حضور کے خلق عظیم، عفو درگزر اور رحمت آمیزی کا جو فیضاں ہے وہ یہ ہے کہ جان دشمن بھی ان کے جان سار ساتھی بن گئے، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے ہزاروں مربع میل پر عظمت و قوت خداوندی کا پرچم لہرانے لگا اور معمور عالم نور جگمگانے لگا. عالیہ وقار، اگر میرا نبی بتان حاضر کو توڑنے کے لیے کردار کے بجائے تلوار کا سہارا لیتا، تو یہ دنیا ہمیشہ کفر و ضلالت، ظلم و جہالت میں ڈوبی رہتی، تو انسانیت اپنی ہی ذات کے گنبد سے برسر پیکار، بے چین و بے قرار رہتی. دشمن کبھی دوست نہ بنتے، تو پھر دیکھو خطاب کے بیٹے عمر کو جو ہاتھوں میں تلوار لیے آیا اور دین و قوت کا عالم یہ پلٹا. نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں، جو ہو ذوقیوں کی پیدا تو کٹ جاتی ہے زنجیریں. عزیز ساتھیوں، ماہ رب الاول کی ایک سہانی صبح کو وادی پاران کی چوٹیوں سے وہ سراج منیر طلوع ہوا، وہ داعی امن کو سلامتی کا نور پھوٹا کہ جس کی چکا چون سے ارض و سما جگمگا اٹھے. آسمان نے کہا کہ میرا مالک آ گیا، زمین نے کہا کہ میری رونق آ گئی، بے سہاروں نے کہا کہ ہمارا والی آ گیا، غلاموں نے کہا کہ ہمیں آقا مل گیا، نبیوں نے کہا کہ ہمارا امام آ گیا، رحمت خداوندی نے کہا کہ مجھے رحمت للعالمین مل گیا. تو پھر میں کیوں نہ کہوں وہ بجلی کا کڑکاتا یا صوت ہادی، عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی، اتر کر حرا سے وہ سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا. عزیز ساتھیوں، کوئی باتیں ہو یا حکمران، ظلم و زیادتی اور انتقام پر ہی اس کی پہچان ہوتی ہے، لیکن میرا نبی فاتح بھی ہوا اور حکمران بھی بنا، مگر کبھی جبر استبداد کا ارتقاب نہ فرمایا،
اور نہ کسی سے انتقام لیا، حتیٰ کہ اپنے سگے چچا کے قاتل کہ جس نے ان کو قتل کیا، ان کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کیے، اس کو بھی معاف فرما دیا، اور جنگ میں یہ اعلان کر دیا کہ املاک کو نقصان نہ پہنچایا جائے گا، کھیتیاں تباہ نہ کی جائے گی، معذوروں، بچوں، بوڑھوں اور خواتین کو کچھ نہ کہا جائے گا، جو تلوار نہ اٹھائے اس کے خلاف جنگ نہیں کی جائے گی۔ تو پھر مجھے کہنے دو، ہو لاکھ سلام اس آقا پر بتلا کو جس نے توڑ دیے، ہو لاکھ سلام اس آقا پر بتلا کو جس نے توڑ دیے، امت کو دیا پیغام سکون طوفان و کیر موڑ دیے، کیا کچھ نہ دیا اس ہادی عالم نے انسانوں کو، دستور دیا منشور دیا کئی راہیں دی کئی موڑ دیے، وما علینا الا البلاغ۔